Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallahu wahdahu wahdahu وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا وغوثنا ومعيننا وقطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وولانا وأشرفنا ونور عيننا ومختارنا Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu ta'ala alihi wa alihi wa sahabihi ajumain. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Mawlana Muhammadin wa ala ala Sayyidina Mawlana Muhammadin wa barik wa sallim kama tuhibbu wa tarda bi an tusalli alayhi. Mufti Azam Rajasthan ne jahan se chhoda hai wahin se main chhedunga. اللہ کے رسول نے دو بھاری چیزیں چھوڑی ترکتو فیکم الثقلین. میں تمہیں دو بھاری ثقل کہتے ہیں بھاری کو ثقلین دو بھاری کو. حسن الگ ہیں حسین الگ ہیں ملا دو تو حسنین ہیں. ایسے جب مسنہ ہو تسمیہ ہو یا دو تو اسے سقلن. قیمتی نہیں کا بہمول نہیں کا وزندار کا کیونکہ ہر قیمتی وزندار نہیں ہوتا. 100 डॉलर यूएस डॉलर कीमती है अमेरिका का डॉलर सबसे बड़ा जो है वो 100 कीमती है भारी नहीं. फूंक मार दो उड़ जाए अमेरिकी डॉलर. फूंक मारो تو امریکی ڈالر کو اڑایا جا سکتا ہے بس پھونک مارنے والا چاہیے. لیکن بھاری اس لیے کہا گیا کہ جسے ہٹایا نہ جا سکے جسے کھسکایا نہ جا سکے ہلایا نہ جاتا وہ بھاری ہے.
یہی وجہ ہے کہ قرآن کو کوئی بدل نہ سکا، اتنا بھاری ہے۔ تو ساتھی بھی بھاری ہے۔ اتہاس ساکھی ہے، یزیدی آندھی آئی، نہ جانے کتنے جھاڑ اڑ گئے، لیکن حسین کا قدم کربلا میں ڈٹا رہا، لاشوں پہ لاشیں اٹھا رہے ہیں حسین، مگر نہ دل کی دھڑکن میں کوئی، نہ قدم میں کوئی لرزہ ہے، اور نہ کوئی ارادوں میں ڈگمگاہٹ ہے، کیونکہ بھاری ہے حسین۔ وہ قرآن کے ساتھ اہل بیت کو ساتھی بنایا۔ ساتھی اسی کو کہتے ہیں جو ساتھ نہ چھوڑے۔ میں ایک ایسے ساتھی کو جانتا ہوں جس نے رسول کا کبھی ساتھ چھوڑا ہی نہیں۔ ابو جہل اینڈ کمپنی، ابو لہب اینڈ سنس ظلم پر ظلم کر رہے ہیں، مگر جب اسے پتا چلا کہ تمہارے دوست محمد نے نبوت کا دعویٰ کیا تو سنتے ہی کہا پھر تو سچے ہی ہیں۔ اسے ابو بکر صدیق کہتے ہیں۔ اب میں کیا زیادہ وقت دوں؟ اب یہ سمجھ لو کہ مکے میں نبی ہیں تو نبی کے ساتھ، تبلیغ میں ساتھ، مظالم میں ساتھ۔ حضرت ابو بکر صدیق ہر وقت ساتھ ساتھ، ہجرت میں ساتھ، مکے سے نکلے ساتھ، غار ثور میں گئے تو ساتھ، تین دن رہے ساتھ، باہر نکلے ساتھ، مدینہ پہنچے ساتھ، مدینے میں رہے ساتھ، بدر میں ساتھ، خیبر میں ساتھ، خندق میں ساتھ، یرموک میں ساتھ، عدل میں ساتھ، جنگ میں ساتھ، جہاد میں ساتھ، مکان میں ساتھ، گھر میں ساتھ، صبح ساتھ، شام کو ساتھ، دن میں ساتھ، رات میں ساتھ، عبادت میں ساتھ، فجر، ظہر، عصر، مغرب میں ساتھ، اور آج لیٹے ہیں گنبد خضرا میں ساتھ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حضور غازی ملت۔ قرآن کا ساتھی تو ہونا۔ ایک بات اور آ گئی ہے اچانک، اللہ کا کلام توریت بھی ہے، اللہ کا کلام زبور بھی ہے، اللہ کا کلام انجیل بھی ہے، اللہ کا کلام قرآن بھی ہے۔ وہ تینوں کیوں بدل گئے؟ یہ کیوں نہیں بدلا؟ سنشودھن ہو جائے توریت میں، زبور میں، انجیل میں، سو مینی امینڈمنٹس، 70% امینڈڈ۔ اللہ کا کلام پریورتن۔ قرآن بھی اللہ کا کلام ہے، یہ کیوں نہیں بدلا؟ تو اس کی ایک وجہ تو قرآن نے خود بیان کیا ہے کہ قرآن کا محافظ اللہ خود ہے۔ قرآن کی حفاظت کو اللہ نے اپنے ذمہ کرم میں لے لیا، تو جب اللہ حفاظت کرے گا تو مولا کیا کرے گا؟ جب خالق ہی حفاظت کر رہا ہے تو مخلوق بدل نہیں سکتا، جب مالک حفاظت کر رہا ہے تو مملوک لامحدود، جب حفاظت کر رہا ہے تو محدود بدل نہیں سکتا۔ اور دوسری جو وجہ ابھی دماغ میں میرے آئی کہ حضرت موسیٰ نے جب قوم کو توریت دیا تو صرف توریت دیا، اپنی اہل بیت نہیں دیا،
جب داؤد نے زبور دیا تو صرف زبور دیا اہل بیت نہیں دیا، عیسیٰ مسیح نے انجیل دیا اہل بیت نہیں دیا، مصطفیٰ نے قرآن بھی دیا اہل بیت بھی دیا۔ ایک اور بات، ساتھی بنانا تھا تو قرآن کا ساتھی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو کیوں نہیں بنایا؟ صحابہ کرام جیسی جماعت آسمان نے آج تک دیکھا ہی نہیں۔ جماعت اہل سنت میں جتنے غوث و قطب ہیں سب سے افضل ہیں صحابی رسول، پھر بھی قرآن کا ساتھی نہیں بنایا۔ صحابہ کرام کا پریچے کرایا، ان کی عظمت بتایا، ان کا درجہ بتایا، ان کی امپورٹنس بتایا، ساتھی نہیں بنایا۔ اللہ اللہ فی اصحابی، میرے صحابہ کے بارے میں بولنے سے پہلے اللہ سے ڈرو۔ اصحابی کا نجوم بے یہی میں اقتدئی تم اہتدئی تم، میرے صحابہ اسٹار آف گائیڈنس ہیں، ہدایت کے ستارے ہیں، ان کی کسی کی پیروی کرو گے ہدایت پاؤ گے۔ ساتھی نہیں بنایا۔ اولائک ہم الراشدون، سب کے سب راشد ہیں مگر ساتھی نہیں بنایا۔ اقتدوا بالدین من بعد ابو بکر و عمر، میرے بعد دین میں ابو بکر و عمر کی پیروی کرو، لیکن ساتھی نہیں بنایا۔ ایک ہی مجلس میں دس دس لوگوں کو جنتی بتایا، اشرہ مبشرہ بنایا، لیکن ساتھی قرآن کا ساتھی۔ دس تو دس تک دریا بھی نہ چھوڑے وہ صحابہ، پہلے ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے وہ صحابہ، افریقہ کے جنگلوں کو آباد کر دیا وہ صحابہ، کلیساؤں میں اذانیں بلند کر دی وہ صحابہ، جس نے قیصرِ روم کے غرور کو مٹی میں ملایا وہ صحابہ، جس نے کسرا کے گھمن کو خاک میں ملایا وہ صحابہ، دجلہ کی چھاتی کو چیر کر ایران میں اسلام کا پرچم لہرایا وہ صحابہ۔ ایسی بے مثال جماعت اور قرآن کا ساتھی نہ بنے۔ یہ جواب سمجھنے سے پہلے آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ صحابی کی پریبھاشا کیا ہے۔ وہی صحابی جو صحابی ہے غوث و خواجہ سے افضل ہے، پر ہے کیسا وہ صحابی ہوتا کیسے ہے؟ جس انسان نے رسول کو ماتھے کی آنکھوں سے دیکھا ہو اور ایمان کے ساتھ دنیا سے گیا ہو، اسلام کے پر موت ہوئی ہو، وہ صحابی ہے۔ دو کوالٹی جس میں، نمبر ایک دیدار مصطفیٰ، نمبر دو موت علی الاسلام۔ ابو جہل نے رسول کو دیکھا، اسلام پہ نہیں مرا، صحابی نہیں ہوا۔ حضرت ویسے قرنی ایمان و اسلام کے ساتھ دنیا سے گئے مگر نبی کو نہیں دیکھا، صحابی نہیں بنے۔ تو جس میں دو کوالٹی وہی صحابی ہے، کیا نبی کو دیکھا ہو اور اسلام پہ مرا ہو، بس۔ سمجھانے کے لیے اداہرن دیتا ہوں، سمجھانے کے لیے مثال کہ بھارتیہ سمے کے انوسار مانو رسول کے پاس کوئی 10 بجے صبح آیا، کلمہ پڑھا، 11 بجے گھر گیا، مر گیا، صحابی ہے کہ نہیں؟ 10 بجے ایمان لایا، 11 بجے انتقال ہو گیا، دیکھا بھی اور ایمان کے ساتھ گیا، صحابی، اور درجہ غوث و خواجہ سے بڑا۔
اب یہ بتاؤ کس عمل نے غوث اعظم سے بڑا بنایا؟ کون سا تقویٰ تھا؟ صحابی کا 10 بجے ایمان لایا، 11 بجے انتقال ہو گیا، نماز کا بھی وقت نہیں، 10 اور 11 کے بیچ میں ہندوستان میں کوئی فجر ظہر اثر تو ہے نہیں، تو بغیر فجر کے، بغیر ظہر کے، بغیر مغرب کے، بغیر عصر کے، بغیر عشاء پڑھے غوث اعظم سے افضل ہو گیا؟ بغیر روزہ رکھے غریب نواز سے افضل ہو گیا؟ 1 گھنٹے کا مسلمان تھا، 10 بجے ایمان لایا، 11 بجے انتقال ہو گیا، سوائے کلمہ پڑھنے کے اس کے پاس کچھ ہے بھی نہیں، کوئی عمل ہے ہی نہیں۔ بغیر عمل کے اغواس و اختاب سے افضل ہو گیا۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟ صحابی عمل سے نہیں بنتا۔ اب یہ مائک ہے، اسٹینلیس اسٹیل سے بنا ہے، تو میں کیا چیک کروں گا؟ اسٹینلیس اسٹیل چیک کروں گا؟ کوئی صندوق لکڑی سے بنا ہے تو میں لکڑی چیک کروں گا کیسی ہے؟ کوئی دیوار یا فلور ٹائلز سے ہے تو ہم ٹائلز چیک کریں گے جس سے بنا ہے۔ کوئی گھر مٹی کا بنا ہے تو مٹی چیک کرو۔ کوئی گھر آر سی سی سے بنا ہے تو راڈ سیمنٹ اور کنکریٹ چیک کرو۔ کوئی عالم علم سے بنا ہے تو علم چیک کرو۔ کوئی متقی تقوی سے بنا ہے تو تقوی چیک کرو۔ لیکن صحابی نبی کی نگاہ سے بنا ہے۔ ماں کا دودھ پیا ہے تو نبی کی نظر چیک کرو۔ تو جب صحابی عمل سے بنتا ہی نہیں، فیضان نظر ہے، حضور کا کرم ہے، دیدار مصطفیٰ کا شرف ہے، موت علی الاسلام سے اس کو فخر ہے، اور وہ صحابی بغیر عمل کے بن گیا، تو جب صحابی، جملہ پکڑنا، جب صحابی عمل سے بنتا ہی نہیں تو ہم صحابی کا عمل دیکھیں کیوں؟ کس صحابی نے کیا کیا، کس سے کیسے لڑائی ہو گئی، کس سے جمل ہو گئے، ام المؤمنین عائشہ نے کیا کیا، امیر معاویہ نے کیا کیا، حضرت علی نے کیا؟ ارے بے وقوف، یہ جماعت صحابہ ہے، یہ عمل سے نہیں، فیضان نظر مصطفیٰ سے بنی ہے۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، نعرے حیدری، فضائل صحابہ۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ صحابی کب تک زمین پہ رسول ہیں، جب تک دیدار رسول ہو رہا ہے جب تک، اور سرکار کو پتا ہے ایک دن مجھے قبر میں جانا ہے، برزخ میں جانا ہے، چشم عالم سے چھپ جانا ہے۔ تو دیکھنا بند ہو جائے گا، صحابی بننا بند، تو صحابی گھٹنا شروع ہو جائیں گے۔ 50 سال میں آدھے صحابہ کا انتقال ہو جائے گا، 100 سال میں 90% صحابہ کا انتقال ہو گیا، 200 سال کے بعد تو کوئی ملے گا ہی نہیں۔ تو اب اگر قرآن کا ساتھی صحابہ کو بنایا جاتا تو 100-200 سال تک ہی تو قرآن کا ساتھی ہوتا، اور پھر جب صحابہ ختم ہو جاتے تو قرآن تنہا ہو جاتا۔
قرآن اکیلا ہو جاتا، ساتھی وہ نہیں جو ساتھ چھوڑیں، اسی لیے اہل بیت کو ساتھی بنایا، نہ قیامت تک کوئی قرآن کو ختم کر پائے گا، نہ قیامت تک اہل بیت ختم ہوں گے۔ قرآن کسی دور میں تنہا نہیں ہوگا، قرآن ہے تو ساتھ میں نبی، نبی نہیں ہے تو ساتھ میں علی، علی نہیں ہے تو ساتھ میں حسن، حسن نہیں تو ساتھ میں حسین، وہ نہیں تو امام زین العابدین، وہ نہیں ہے تو امام محمد باقر، امام جعفر صادق، امام موسیٰ رضا، غوث اعظم، غریب نواز۔ اور آج بھی اس علاقے میں جو رسول کا گھرانہ ہے، مدنی گھرانہ، ہاشمی گھرانہ، وہ آج بھی بتا رہا ہے نہ قرآن کل اکیلا تھا، نہ قرآن آج اکیلا ہے۔ اسی لیے شیخ الاسلام والمسلمین امام علی مقام حسین علیہ السلام کے بارے میں لکھتے ہیں، ایک شعر ہے ان کا یاد آ رہا ہے، سوچتا وہی شعر سمجھا دوں۔ سبت نبی ہے پشت نبی پر، سبت کہتے ہیں نواسے کو، نبی کا نواسا نبی کی پیٹھ پر، سبت نبی ہے پشت نبی پر، اور سجدے کی حالت ہے، آقا نے تسبیح بڑھا دی، بیٹا ہی کچھ ایسا ہے۔ یہ بہت مشہور ہے، حضور نماز پڑھ رہے تھے، امام حسین پیٹ پر آ کر بیٹھ گئے، حضور نے سجدے کو طول کر دیا، امام حسین اتر گئے تو حضور نے نماز پوری کر دی۔ آج مجھ سے سنو، گھر کی بات گھر والے ہی سے سن لو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہوئے، رکوع میں گئے، جیسے ہی سجدے میں گئے، جانے کہاں سے امام حسین کا بچپنا تھا، انہوں نے نانا جان کو سجدے میں دیکھا، تو بہت سیف سچویشن ہوتی ہے، دونوں گھٹنے زمین پر، دونوں ہاتھ زمین پر، ماتھا ناک زمین پر، پیر کی دسوں انگلیاں مڑی ہوئی ہیں، گلاس پانی بھر کے رکھ دو تو گرے نہیں، ایسی سچویشن ہوتی ہے۔ ایکوریٹ جو سجدہ ہے، ریئل پرفیکٹ سجدے میں، یہ امام حسین جا کے بیٹھ گئے۔ اب حضور سجدے میں، سجدے میں تو کچھ دکھتے ہی نہیں، آپ سجدہ کر کے دیکھو، آپ کو آگے کبھی نہیں دکھائی دے گا، جب ماتھا زمین پر ہے، ناک کی ہڈی تک ہے، تو آگے دکھے گا کیا؟ ہم آگے نہیں دیکھ پاتے، سرکار نے پیچھے دیکھ لیا کہ میرا حسین ہے، فاطمہ کا چین ہے، علی کا نور العین ہے، میرا حسین ہے، پہچان لیا، بے دیکھے پیٹھ کے پیچھے کی خبر ہے۔ اب نہ کہنا کہ دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں، اب وہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور سرکار نے کیا کیا؟ اب سرکار دو کام کر رہے ہیں، سائیکولوجیکلی میں دیکھ رہا ہوں اس کو، منوویگیانک درشکون سے سرکار دو چیز میں پھنسے، ایک تو سجدے میں ہے تو کیا پڑھ رہا ہے؟ سبحان ربی العلیٰ، سبحان ربی العلیٰ، سبحان ربی العلیٰ، تین بار کہہ کے سر اٹھا سکتے تھے، پانچ بار کہہ کے اٹھا سکتے تھے، سات بار پڑھ کے اٹھا سکتے تھے،
لیکن جب حسین پیٹ پر بیٹھ گئے گنتی بند. کیوں نہیں سر اٹھایا؟ اگر میں سر اٹھاتا ہوں تو کہیں میرا حسین گر نہ جائے اور اس کے جسم پر خراش نہ جائے, چوٹ نہ جائے. نبی نے سر نہیں اٹھایا. اردو کا محاورہ نظر کرتا ہوں آپ کو. حسین کو گرانے کے لیے نبی نے سر نہیں اٹھایا, حسین کو گرانے کے لیے نبی نے سر نہیں اٹھایا. جو نبی حسین کو گرانے کے لیے اپنا سر نہ اٹھائے وہ نبی کب برداشت کرے گا کہ کوئی حسین کو گرانے کے لیے کوئی امتی سر اٹھائے؟ اب دو میں کیا ہے؟ ایک میں ہے ذکر خدا. سبحان ربی اللہ, سبحان ربی اللہ, سبحان ربی اللہ, سبحان. زبان سے کیا کہہ رہے ہیں سرکار؟ سبحان ربی اللہ, سبحان ربی اللہ, سبحان ربی اللہ. اور دل میں کیا چل رہا ہے؟ ابھی حسین پیٹھ پر ہیں, ابھی بھی پیٹھ پر ہیں, ابھی بھی پیٹھ پر ہیں, ابھی بھی. خیال میں کیا چل رہا ہے؟ ابھی حسین پیٹ پر. اور زبان سے سبحان ربی اللہ, سبحان ربی اللہ. اور دماغ میں ابھی حسین پیٹ پر ہے, ابھی حسین پیٹ. زبان سے ذکر خدا, دل میں خیال حسین. کتنا قیمتی ہے حسین, کتنا بے مثال ہے حسین. آپ ایک کام کرو, دنیا کا کوئی کام چھوٹ جائے نماز نہ چھوٹے, جس حالت میں رہو پڑھ ڈالو. جان تو کیا فائدہ ہے؟ جیسے ہی تم اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہو گے دنیا سے دور اپنے رب سے قریب ہو جاؤ گے, اور جب رکوع میں جاؤ گے اور بھی قریب. اور سجدے میں بہت ہی قریب. بعض نمازی تو ایسے ہیں کہ سجدے میں ان کے اور خدا کے بیچ میں جو پردے ہیں اڑ جاتے ہیں, حجابات اڑ جاتے ہیں. ایسے نمازی اللہ کی بارگاہ میں پہنچ جاتے ہیں, قرب خاص میں پہنچ جاتے ہیں. میرے نبی کی نماز تو بہت ہی ٹاپ کلاس کی نماز ہے. وہ جب سجدے میں گئے ہوں گے تو کہاں تک پہنچے ہوں گے؟ قرب خدا, کلوز ٹو اللہ المائٹی, نیئرسٹ ٹو اللہ المائٹی. قرب خاص, تو میرا نبی سجدے میں اللہ کے قرب تک پہنچا, وہاں تک خیال حسین. کیونکہ حسین کا خیال دل سے ہٹ نہیں رہا ہے, تو جہاں جہاں تک رسول وہاں وہاں تک تصور حسین. امام حسین پیٹ پر سے اتر گئے, امام علی مقام اتر گئے. اب بچے تو ہوتے ہیں, کوئی ایک کھلونا دو تو تھوڑی دیر بعد دوسرا چاہیے. جب جی بھر گیا نانا کی پیٹ پر بیٹھے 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 اتر گئے. رسول نے اپنی نماز پوری کیا, دہرایا نہیں, سجدہ سہو نہیں کیا, نماز خراب نہیں ہوئی.
عملِ کثیر کا بھی اثر نہیں. اللہ جانے کتنی دیر تک حسین پیٹ پر تھے, کتنی دیر تک, 40-50 مرتبہ سبحان رب العالی پڑھا تھا کہ 100 مرتبہ, میں نہیں جانتا. جب تک امام حسین پیٹ پر ہیں وہ سبحان رب العالی ہی کہہ رہے ہیں. اتنا لمبا عمل ہونے کے بعد بھی نماز خراب نہیں ہوئی, سجدہ سہو نبی نے نہیں کیا, نماز کو نہیں دہرایا, نماز خراب نہیں ہوئی. غوث اعظم کا گھر اور گھرانے کے فیضان سے فیضیاب یہ پورا علاقہ, یہ پورا کچھ. جانتا ہے کہ امام حسین سید شہداء کربلا ہیں. میں مانتا ہوں کہ امام حسین اپنے علم و فضل و تقوی و طہارت و صداقت و عدالت و ثقافت و شجاعت و سیادت و امامت و قیادت کے باوجود امتی ہیں. امام حسین امتی ہیں کہ نہیں؟ نہ نبی ہیں نہ رسول ہیں, امتی ہیں. اہل بیت کا چمکتا ہوا چاند ہے مگر امتی ہے. امام حسین اپنی تمام بلندی بلند پائیگی برگزیدگی کے باوجود امتی ہیں. لاجواب ہے, بے مثال ہے, بے مثل ہے, بے نظیر ہے, مگر امتی ہیں. اب کم ٹو دی پوائنٹ, نبی نماز میں, حسین خیال میں. دوسرے شبدوں میں کہوں, نبی سجدے میں, امتی خیال میں. نبی کی نماز خراب نہیں ہوئی, امتی کے خیال سے. جب نبی کی نماز خراب نہیں ہوتی تو نبی کے خیال سے امتی کی نماز کیسے خراب ہوگی؟ بھائی نماز وہی ہے نا کہ جب آپ مسجد میں نماز پڑھنے جاتے ہو, مقیم کے لیے مسئلہ ہے, مسافر کے لیے نہیں, مقیم کے لیے تو زیادہ ثواب ملتا ہے. گھر میں نماز پڑھنے سے زیادہ ثواب مسجد میں نماز پڑھنے سے ملتا ہے. کیا گھر میں اللہ کوئی اور ہے, مسجد کا اللہ کوئی اور ہے؟ پھر ثواب کم زیادہ کیسے ہوا؟ اماں کی سیوا کرنا ثواب ہے, تو چاہے جہاں کرو, کمرے میں کرو, دلان میں کرو, مکان میں کرو, سسرال میں کرو, ننیال میں کرو, ددیال میں کرو, جہاں چاہو اماں کی سیوا کرو, سب ثواب ہے, برابر ہی ہے. یہ اللہ کی فجر پڑھو مسجد میں تو زیادہ ثواب ہے, گھر سے میں پڑھو تو کم ثواب ہے. اصل میں تم سمجھے نہیں, مسجد میں جانا ایک ایسا عمل ہے جس میں تم نے اپنا پورا پریوار چھوڑ دیا, بیوی کو چھوڑ دیا, بیٹی کو چھوڑ دیا, بیٹے کو چھوڑ دیا, بچوں کو چھوڑ دیا, پیر دکھا دیا, دنیا کو چھوڑ دیا, محلے کو چھوڑ دیا, یہ سب چھوڑ کر تب مسجد میں گئے تو چھوڑنے کا ثواب مل رہا ہے. اسی لیے جو اللہ والا بیٹھ کر کے بھی دنیا چھوڑ دے تو اسے چھوڑنے کا ثواب مل رہا ہے, وہ تاریخ دنیا ہی کہلاتا ہے. پر یار نماز میں دنیا کا خیال, ہمارے مفتی صاحب تو کہیں گے بھائی نماز ہو جائے گی, اندر کی بات اللہ جانے, باہر تو ٹھیک ٹھاک ہے, رکوع سجدہ صحیح ہے تو نماز ہو گئی. لیکن اگر یہ ہم جانیں کہ دنیا ہی دنیا ہے ہماری نماز میں, تو کوئی نماز ہے یار جس میں دنیا ہو؟
ایک میرے نانا حضور کا واقعہ ہے, ہم شبیہ غوث اعظم ہیں, سید علی حسین اشرفی میاں, ان کا زمانہ, اور وارث الاولیاء سیدنا سید وارث علی شاہ صاحب تاجدار دیوا شریف, ایک ہی عصر کے تھے, ایک دوسرے کو جانتے پہچانتے تھے. جیسے ہی وہ لکھنؤ کے لیے چلے اور دیوا ہو کر گزرنا ہوا تو ابھی وہ کچھ دور پہ تھے تو وارث پاک نے خادم کو بلایا, سنو جی سنو جی, لوٹے میں پانی لاؤ. خادم گیا, پانی لے آیا, سرکار وارث پاک نے وضو کرنا, وضو کر کے ابھی پانی سوکھا ہی تھا کہ اشرفی میاں سامنے, آنکھوں سے آنکھیں ملی, بات ہو گئی. اشرفی میاں مسجد کی طرف چل دیے, وارث پاک بھی مسجد کی طرف چل دیے, امامت کے مصلے پر اشرفی نانا کھڑے ہو گئے, پیچھے وارث پاک بھی کھڑے ہو گئے اور نماز پڑھی. پورے دیوا میں چرچا کا وشے بن گیا, آج وارث پاک نے نماز پڑھی ہے, آج وارث پاک نے نماز پڑھی ہے, آج پڑھی ہے. نادان, اللہ کا ولی اور نماز چھوڑے, آج پڑھی ہے, بولنا بھی نہیں آتا. ارے یہ کہو کہ آج پڑھتے ہوئے دکھائی پڑے ہیں, اللہ کا ولی ہے, وہ دکھانے کے لیے نماز نہیں پڑھتا, وہ جماعت اور ہے, نہ دیکھو تو دروازے پہ آتی ہے. چلو دو گھنٹے کے لیے مسجد میں چلو, ہماری نماز دیکھو, تین دن ہمارے ساتھ رہو, ہماری نماز دیکھو, چالیس دن ہمارے ساتھ رہو, ہماری پیٹ میں کا کھانا ہضم نہیں ہوتا جب تک نماز دکھلا نہ لے. اللہ کا ولی اللہ کے لیے نماز پڑھتا ہے, یہ کہو کہ وارث پاک آج دکھائی پڑے, پڑھتے تو وہ ہمیشہ ہیں, آج دکھائی پڑے. پورے دیوا میں ہلّا شور, خادم نے جا کر کے کہا سرکار آج بڑا چرچا ہے کہ آپ نے نماز مسجد میں پڑھا, کیونکہ میں تو روز نماز پڑھوں, میں تو روز جماعت میں نماز پڑھوں, میں کیا کروں, میں بڈھا ہوں. سرکار جماعت میں کھڑے ہونے میں بڈھا ہونے سے کیا مطلب؟ اگر تم نہیں جانتے بابو, ہمارا امام جو ہے وہ جوان ہے, پورا قرآن سنا رہا ہے, رمضان کا مہینہ ہے, نیت کر کے اللہ اکبر کہتا ہے تو من میں اس کے رہتا ہے, جیسے نماز ختم ہوگی متولی سے ملنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اور اس کے بعد متولی سے کہنا تھوڑا سا پگار بڑھا دیجیے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور وہ سوئیں والے کو بولنا کہ بھائی ہمارے لیے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم, وہ صحیح نماز پڑھا رہا ہے, یہ دل میں جو چل رہا ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. ارے وہ جا کر کے وہ ٹیلر ماسٹر سے کہنا بچوں کے سارے کپڑے جو ہے وقت پر ہو جانا چاہیے, عید کے دن کوئی گڑبڑ نہ ہو. مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین, وہ بھیجا کلیجی کا بھی آرڈر دینا ہے, قیمہ بھی لینا ہے تاکہ کباب بن سکے, سوئی کے ساتھ کباب کا جوڑ ہے. ٹیلر ماسٹر کے سے نکلا تو سوئی منڈی بولی, غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. جیسے ہی نماز ختم ہو جائے گی مجھے وہ اپنے ساس سسر کو بھی بولنا ہے کہ آ جائیں, نماز پوری ہو گئی.
وارث پاک نے کہا کہ جب میں نیت ایک کرتا ہوں کہ نیت کی میں نے چار رکعت نماز فرض وقت عشاء وقت اللہ تعالیٰ کے منہ میرا طرف کعبہ شریف کے پیچھے اس امام کے تو جہاں جہاں امام جائے میں بھی جاؤں, متولی کے ہاں میں جاؤں, سوئی منڈی میں میں جاؤں, مچھلی بازار میں جاؤں, کلیجی بھیجا لینے میں جاؤں, پیچھے اس امام کے تو جہاں جہاں وہ جا رہا ہے مجھے بھی جانا پڑے گا. ارے کچھوچا سے اللہ کا ایک آل رسول آیا, اللہ اکبر کہا, خود بھی پہنچ گیا, مجھے بھی پہنچا دیا, نہ دوڑا نہ دوڑایا. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, فیضان حضور مخدوم اشرف, نعرے تکبیر. میں ایک ایسے نمازی کا واقعہ بتاتا ہوں جو نماز میں دنیا تو دنیا خود کو بھول جائے. دنیا تو دنیا ہے, خود کو بھی بھول جائے. ایک تیر ایرو بے تکا چبھ گیا, زہر آلود اتنا چوہا اندر گھس گیا کہ اگر کوئی نکالنے کے لیے تیر کو چھوئے تو اتنا درد ہوتا تھا, اتنی ٹیس, اتنا دکھاوا کہ چھونے نہیں دیتے اور نہ نکالا جائے تو زہر پھیل جائے گا. ایک تجربے کار صحابی نے کہا, ایسے مت نکالو, ان کو نماز میں جانے دو. اتہاس گواہ ہے کہ جیسے ہی مولا علی نے سجدے میں سر رکھا تیر کھینچ لیا گیا, علی کو خبر نہیں. کون علی جو مسجد میں پیدا ہوا, مسجد میں شہید ہوا, وہ علی. کون علی جو کعبے میں پیدا ہو کر کے بھی کعبۃ اللہ کو نہیں دیکھتا, وہ علی. وہ علی کعبے میں پیدا ہو کے کعبے کو نہ دیکھ, آنکھیں بند کرنے, اندھا کہلانا پسند مگر کعبہ دیکھنا, اپنی ماں کو دیکھنا, اپنے باپ کو دیکھنا. کعبے میں پیدا ہوئے تو حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا نے لپیٹا بیٹا, سمیٹا, گھر آئی, اندھا ہے. کون کعبے میں ولادت سے روک سکتا تھا؟ چیف ٹرسٹی آف کعبہ جناب ابو طالب کی حرم محترم علی کی ماں, کون روک سکتا تھا؟ متولی کعبہ کو کون روک سکتا تھا, ان کی بیوی کو؟ ابو طالب نے جب دیکھا تو آنکھیں بند ہیں, عباس نے دیکھا آنکھیں بند ہیں, جعفر نے دیکھا آنکھیں بند ہیں. کیا معاملہ ہے صاحب, آنکھیں بند ہیں؟ اندھا پیدا ہوا ہے. دھیرے دھیرے یہ خبر مصطفیٰ جان رحمت تک پہنچی, خانہ نبوت سے نکلے, اپنی چچی جان کے پاس پہنچے گا, چچی جان کہاں ہے میرا علی؟ عورتوں کی عادت ہے نا, جو شکایت ہوتی تو وہ شکایت جب دس بارہ سے نہ کہلے میں تسلی نہیں ہوتی
حضرت فاطمہ بنت اسد نے جناب ابو طالب سے کہا, جناب عباس سے کہا, تایا سے کہا, چاچا سے کہا, سب سے کہا. جیسے حضور گئے تو انہوں نے ان سے بھی کہا, محمد تمہارا بھائی علی تو پیدا ہوا ہے مگر اندھا ہے. حضور نے جو کہا وہ سنو, چچی جان یہ جیسا بھی ہے میرا ہے. کمال ہے. آپ مجھے دکھاؤ, جیسے ہی فاطمہ بنت اسد نے اپنے بیٹے علی کو اپنی گود سے نکال کر رسول کی گود میں دیا, علی نے آنکھیں کھول دی. کیا مطلب؟ دنیا جان جائے کہ ہر گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے سبھی کے لیے. ہمارے گھر میں جو بچہ پیدا ہوا سب ہی کے لیے, پر علی پیدا ہوا ہے صرف نبی کے لیے. میں اکثر سوچتا ہوں کہ دبی آنکھ سے کعبہ تو دیکھ لینا تھا. کعبہ تو اللہ کا گھر ہے, فری میں نہیں دیکھا. ہم لوگ 5 لاکھ 10 لاکھ خرچہ کر کے حج میں عمرے میں جاتے, کیا دیکھو گے؟ کعبہ دیکھیں گے, غلافِ کعبہ دیکھیں گے, حتیم رکنِ یمانی دیکھیں گے, حجرِ اسود دیکھیں گے, مقامِ ابراہیم دیکھیں گے, مطاف, صفا مروہ. اچھا کعبے کا کون سا؟ باہر کا حصہ دیکھیں گے. باہر کا حصہ دیکھنے میں 4-5 لاکھ روپیہ خرچ کرتے ہیں ہم, اتنے چاہنے والے ہیں کعبہ کے. اور مولا علی کو فری میں چانس ملا تھا اندر دیکھنے کا. علی کے غلام 5 لاکھ خرچہ کر کے عمرہ پر جاتے ہیں, 2 لاکھ خرچ کر کے, 3 لاکھ خرچ, لاکھوں خرچ کر کے, تو کعبے کا باہری حصہ دیکھ کے چلے آتے ہیں. مولا علی آپ تو اندر ہی پیدا ہوئے تھے, اندر کعبے کو دیکھنے کا چانس ملا تھا اور فری میں. کہا سن, آج جو تو کعبہ دیکھنے جاتا ہے وہ میرے بات کا ہے. میرے ٹائم پر اس کعبہ میں صرف کعبہ نہیں 360 پتھر بھی تھے. میں کھولتا تو انہیں بھی دیکھتا. اور علی کعبے میں بتوں کو دیکھنے نہیں, ان بتوں کو نکالنے کے لیے پیدا ہوا ہے. تیر کھینچ لیا گیا, علی کو خبر نہیں. کیوں؟ سراپا دین, دنیا سے دور, فری فرام ورلڈلی میٹر اینڈ بیہیویئر, سنسارک جھول سے دور, سنسارک مہتوکانکھاؤں سے دور. تو جب علی کی نماز ایسی ہے تو نبی کی نماز کیسی ہوگی؟ علی کی نماز جب ایسی ہے تو نبی کی نماز, کیا نبی نماز میں دنیا کا خیال کریں گے؟ بولو بھائی, جو من میں آتا ہے بولو, فری ہو. دنیا داری کا خیال نبی اپنی نماز میں, سانسارک باتیں, پارواریک باتیں, دنیا نبی کے دل دماغ میں, دنیا نماز میں. ہے کوئی کلمہ پڑھنے والا اتنا گراوٹ کا کہ اپنے نبی کے لیے کہہ دے کہ نبی نماز میں دنیا داری کرتے, دنیا کا خیال کرتے, دنیا میں ڈوبے تھے؟ نہیں کہے گا نا. حسین کا خیال تو کیا. حسین کا
حسین کا خیال تو نماز میں رکھا اب حسین کو میں دین کہوں یا دنیا تمہیں آزادی دیتا ہوں چاہے حسین کو دین کہو چاہے دنیا لیکن اگر تم نے حسین کو دنیا کہا تمہارا کلمہ بچے گا کی نہیں بچے گا تم سوچو کیونکہ تم نے نبی کی نماز پر انگلی اٹھا دیا کہ نبی نے نماز کی حالت میں دنیا کا خیال کیا اعتراض نبی کی نماز پر ہو جائے گا کہ نبی نے دنیا کو نماز میں سجدے میں دنیا کا خیال کیا تو اگر حسین دنیا ہے تو نبی نے نماز میں دنیا کا خیال کیا اس لیے حسین کو دنیا نہ کہو وہ کہو جو خواجہ غریب نواز نے کہا دین است حسین دیپنا است حسین حسین دین ہے تو دیپنا ہے حسین ہمارا ریلیجن ہے حسین ہماری آئیڈیالوجی ہیں حسین ہمارا مول وچار ہیں حسین ہمارا عقیدہ ہیں حسین ہماری زندگی ہیں حسین ہماری بندگی کی مثال ہیں ان بولتا قرآن اگر گھروں میں ہے تو بولتا قرآن حسین ہے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب